یومِ آزادی مبارک. آزادی؟ کیسی آزادی؟ کیا واقعی ہم آزاد ہیں؟ اگر مقبوضہ کشمیر اور فلسطین کو دیکھا جائے تو واقعی آزاد خطۂ سرزمین پاکستان میں ہم آزاد ہیں. اس پر ہمیں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے. ہاں مگر ہم مقصد آزادی، عدل و انصاف، امن و سکون، محبت و بھائی چارے، باہمی یگانگت سے بہت دور ہیں. اس مقصد کے لیے ہم میں سے ہر فرد کو اپنے حصے کا کام کرنا ہوگا، اور مقصد کے اصول کے لیے ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے با مقصد، معیاری اور اقدار پر مبنی تعلیم و تربیت. مجھے خوشی ہے کہ میں ایک ایسے ادارے سے وابستہ ہوں جو اس مقصد آزادی کے اصول کے لیے تعلیم کے میدان میں ایک نئی نسل کی تیاری میں مصروف ہے، اور وہ ہے ریڈ فاؤنڈیشن.